الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهداه، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. قابل قدر دینی اور اسلامی بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، ماؤں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف، بڑائی اور بزرگی، عظمت و کبریائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار ہے جس نے ہمیں اس فانی دنیا میں پیدا فرمایا اور ہماری زندگی کی تمام وسائل اور ضروریات کے ساتھ ساتھ ہماری کامیابی اور کامرانی اور ناکامی ساری چیزوں کو کی وضاحت فرما دی. جیسا کہ آپ تمام حضرات کو معلوم ہے کہ آج کا عنوان جنت سے محروم کر دیے جانے والے لوگ، یا وہ اعمال جس کے کرنے سے انسان کے اوپر جنت حرام ہو جاتی ہے، یہ بہت ہی حساس موضوع ہے. بہت سے بھائی اور اکثریت ان چیزوں میں ملوث رہتی ہے. آپ جب سنیں گے کہ وہ کوئی بڑے بڑے اعمال نہیں ہیں کہ جو انسان کبھی کبھار کرتا ہو یا یہ چیز نادر ہو، نہیں، بلکہ یہ چیز ہمارے معاشرے میں عام ہے. ہر چھوٹا بڑا، جوان و بزرگ، ہر شخص اس میں ملوث ہے. انشاءاللہ العزیز، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام بھیجنے کے بعد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اس لیے کہ آج کے اس پروگرام میں پوری باتیں، اور آپ خود تصور کریں گے کہ آپ کتنی باتیں اور کتنی احادیث آج آپ اس مبارک محفل میں انشاءاللہ العزیز سماعت فرمائیں گے. جو باتیں ہوں گی
وہ یا تو نبی اللہ رب العالمین کی کتاب قرآن پاک سے یا پھر ہم سب کے محبوب اور پیارے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے، اور یہی مطلوب ہے، یہی چیز مطلوب بھی ہے۔ بطور تمہید ہم تھوڑا سا جہنم اور جہنمیوں، جہنم اور جہنمیوں کے بارے میں کچھ روشنی ڈال دیں تاکہ ہمیں اس کے بارے میں یہ احساس ہو کہ جہنم کیا ہے، اور ہمارے دل میں یہ خیال آئے اور ہم یہ احساس کریں کہ واقعی ہم جو کام کر رہے ہیں بہت ہی بھیانک کام ہیں، اور بہت ہی بھیانک جگہ میں اس کام کے کرنے سے ہم جائیں گے۔ میرے بھائیوں، جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں ارشاد فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ذی روح کو موت کا مزہ چکھنا ہے، موت آنے والی ہے، کوئی نہیں بچے گا، ہم سب کو مرنا ہے۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور قیامت کے دن ہم سب کو اپنا اپنا حساب بھی لینا ہے۔ یہ دنیا میں جو ہم کام کر رہے ہیں، جو ہماری زندگی گزر رہی ہے، 10 سال 20 سال 30 سال 40 سال 50 سال جتنی زندگی ہمیں اس دنیا میں مل رہی ہے، اس کا پورا پورا حساب اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن لے گا۔ اچھا کام کریں گے، جنت والا کام کریں گے تو جنت میں جائیں گے، جہنم والا کام کریں گے تو جہنم میں جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَمَنْ زُحْزِحَا عَنِ النَّارِ، جو جہنم سے بچ گیا، بچا لیا گیا، وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ، اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فَقَدْ فَاز، تو ایسا شخص کامیاب ہو گیا، ایسا شخص کامیاب ہو گیا۔ وَمَا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا إِلَّا الْغُرُورِ، اور دنیا کی زندگی کیا ہے؟ دھوکے کی زندگی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ دوسری جگہ ارشاد فرماتا ہے فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جب قیامت کے دن نام اعمال تولے جائیں گے تو جس کا نام اعمال بھاری ہو جائے گا، بڑھ جائے گا، تو وہ شخص کیا ہوگا؟ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، تو ایسے لوگ کامیاب ہوں گے۔ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ، اور جن کا نام اعمال کیا ہو جائے گا؟ کم ہو جائے گا، تب تو ایسے لوگ خسارے میں ہو جائیں گے۔ فی جہنم خالدون، جہنم میں ڈال دیے جائیں گے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ تلفح وجوہہم النار، ان کے چہرے کو آگ جلا ڈالے گی، جلائے گی۔ وہم فیہا کالحون، اور یہ اس میں جل کر کے کوئلے کے مانند ہو جائیں گے۔ تب الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون، اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کیا کہے گا؟ کیا تمہارے پاس ہماری آیتیں نہیں آئی تھیں، اور جب سنائی جاتی تھیں تمہیں جہنم سے ڈرایا جاتا تھا تو تم کیا کرتے تھے؟ جھٹلا دیتے تھے۔ تو کیا کہا، کیا کہیں گے وہ؟ قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا، کہیں گے اے ہمارے پروردگار، ہمارے اوپر ہماری بدبختی غالب آ گئی تھی۔ پھر وکنا قوما ضالین، اور ہم بھٹک گئے تھے۔ ربنا اخرجنا منہا، تو اے ہمارے پروردگار ہمیں اس سے نکال دے، ہمیں
نکال دے، ہمارے ہوش ٹھکانے آ گئے، ہماری عقل درست ہو گئی، ہم نے عذاب دیکھ لیا، تو اے اللہ ہمیں یہاں سے نکال دے۔ فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ، اب اگر دوبارہ ہم اگر ایسا کریں گے تب ہم ظالم ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہے گا؟ قَالَ اخْسَؤُوا فِيهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ، جلو اس میں، مرو، مجھ سے بات نہ کرو۔ لا تکلمون، بات نہ کرو، کیوں؟ انہ کان فریق من عبادی یقولون، میرے بندے، بندوں میں سے میرے کچھ بندے ایسے تھے جو کیا کہتے تھے، ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین، وہ ہم پر ایمان رکھتے تھے، مجھے پکارتے تھے، مغفرت طلب کرتے تھے اور رحم طلب کرتے تھے، لیکن تم نے کیا کیا؟ فاتخذتموہم سخریا، ان نیک لوگوں کا تم لوگوں نے مذاق اڑایا۔ وکنتم، اور تم کیا کرتے تھے؟ ان پر ہنستے تھے، ان پر ہنستے تھے جو نیک لوگ تھے، جو اللہ والے تھے، جو دنیا پرست نہیں تھے، جو اللہ کی عبادت کرتے، اللہ کے مرضی کے مطابق زندگی گزارتے تھے اور اللہ سے توبہ کرتے تھے، تو تم نے ان کا مذاق اڑایا۔ ٹوپی والوں کا مذاق، داڑھی والوں کا مذاق، نمازیوں کا مذاق، اور ہنستے تھے، کھلکھلاتے تھے، مذاق اڑاتے تھے۔ وَكُنْتُمْ مِنْهَا تَضْحَكُونَ، انی جزیتہم الیوم بما صبروا، تو تمہارے ان طعن و تشنیع پر جو انہوں نے صبر کیا، مذاق اڑایا، تانا دیتے تھے، اونچا پیجامہ پہنتے تھے تو تانا دیتے تھے، داڑھی رکھتے تھے تانا دیتے تھے، نماز پڑھتے تھے تانا دیتے تھے، تو اس پر انہوں نے صبر کیا، استقامت اختیار کی، تو پھر ہم ان کو ان کا لیے اچھا بدلہ دیں گے، بما صبر، ان کے صبر کا۔ انہم ہم الفائزون، اور یہی لوگ کامیاب، یہی لوگ کامیاب ہوں گے۔ تو میرے بھائیو، جہنم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز میں جہنم سے پناہ مانگتے تھے، ہر نماز میں جہنم سے پناہ مانگتے تھے اور جنت کے لیے دعا کرتے تھے، جنت کے لیے، جنت کی نعمتیں اور جہنم کی کا عذاب، یہ دونوں ہر مومن کو سمجھنا چاہیے اور جاننا چاہیے کہ جنت میں اللہ رب العالمین نے کتنے عیش و آرام رکھا ہے اور جہنم میں کتنا سخت عذاب ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی دونوں کو دکھائے گا، جنتیوں کو جہنمیوں کا نظارہ اور جہنمیوں کو جنتیوں کا نظارہ دکھائے گا، تاکہ ہر ایک کو احساس ہو، جنتیوں کو اللہ کی نعمت کا احساس ہو، اللہ کی رحمت کا احساس ہو، اور جہنمیوں کو اپنے بدبختی کا احساس ہو کہ کاش کی نیک عمل کیے ہوتے تو آج وہ اس عیش و آرام میں ہوتے۔ تو میرے بھائیو، آئیے ہم مختصر طور پر ان چند اعمال کو خاص طور سے سن لیں جنہیں زبان رسالت سے، جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ایسے شخص پر جنت جو ہے حرام ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ سب سے پہلے تو قرآن پاک میں اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر جنت کو حرام قرار دے دیا ہے۔ ومأواہ النار، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ وما للظالمین من انصار، اور مشرکوں کا وہاں پر کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ جو لوگ بھی اللہ کو چھوڑ کر کے غیر اللہ کو پکارتے ہیں، غیر اللہ کو حاجت روا مانتے ہیں، مشکل کشا مانتے ہیں، اللہ کے علاوہ کسی کو بھی، چاہے وہ نبی ہوں، چاہے وہ ولی ہوں، چاہے وہ فرشتے ہوں یا کوئی بھی ہوں، اگر اللہ کے اوصاف میں سے کوئی صفت ان کو دے رہے ہیں تو پھر یہ چیز شرک ہو جاتی ہے، اور مشرک کے لیے جنت کا دروازہ بند ہے، اس کا حساب و کتاب بھی نہیں ہوگا۔
اللہ رب العالمین نے ڈائریکٹ کہہ دیا انہو لا یغفر ان یشرک بہ، مشرک کو اللہ کبھی بھی معاف نہیں کرے گا۔ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ جو چاہے معاف کر دے، یہ اللہ کی مشیت کے اوپر ہے۔ تو میرے بھائیو، ہم سب مسلمان ہیں اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا آئیڈیل، ہمارا رہبر، ہمارا رہنما کون ہے؟ مدینہ والے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یہ ہمارا دعویٰ ہے۔ لیکن عمل، تب جب عمل دیکھیں گے تب تو پتہ چلے گا کہ دور، یعنی کسی بھی صورت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں عملی طور پر پسند نہیں ہیں۔ زبانی طور پر ہوں گے لیکن عملی طور پر ہم اپنے عمل سے یہ اقرار کر رہے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں پسند نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ آج یہ عالم ہے، سب امت مسلمہ کا جو آج یہ حال ہے وہ کیوں ہے؟ قرآن اور حدیث سے ہم دور ہیں، عملی زندگی سے ہم کوسوں دور ہیں۔ کہتے تو ہیں یہ غلط ہے، لیکن ارے معاشرہ ہے، معاشرے میں رہنا ہے، رسم و رواج ہے، کیا کر سکتے ہیں؟ تب کہاں گئی ایمان، کہاں گئی غیرت ہماری؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمیں اس سے منع کر رہے ہیں، لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ نہیں، معاشرے میں مسئلہ ہے، معاشرے میں رسم و رواج ہے، لوگ کیا کہیں گے، محلے والے کیا کہیں گے، باپ دادا کیا کہیں گے۔ تو یہ چیز ایک مسلمان کہتا ہے۔ تو آج ہر طرف سے ہمارے اوپر جو فتنے ہی فتنے ہیں وہ یہی وجہ ہے۔ تو دنیا میں تو ہم ذلیل و خوار ہی ہیں، اور قیامت والا ماجرا تو بھی وہاں پہ بھی آپ دیکھیں کہ آیا جو اعمال، جو باتیں آج ہم سنیں گے، اس لیے نہیں کہ آج ہم سن لیں اور سن کر کے پھر یہاں سے جب نکلیں تو اپنے دماغ کو پھر خالی کر دیں، اپنا میموری جو ہے اس کو یہیں سے خالی کر کے چلے جائیں۔ ارے یہ روٹین ہے، آتے ہیں سن لیتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میرے بھائیو، بڑی ہی بہت ہی اہم موضوع ہے، اور اس کو بڑے غور سے سنیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کن کن اعمال کو ہمارے لیے خطرناک قرار دیا ہے، بھیانک، اور اس کو ہم بھیانک سمجھیں، اس کو ہم خطرناک سمجھیں، اس کو ہم اہم سمجھیں، اور اس سے بچنے کی کوشش کریں، اس سے بچنے کی کوشش کریں، تاکہ ایسا نہ ہو قیامت کے دن یہ کہہ دیا جائے تمہارے اوپر جنت حرام، تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اور یہ چیز آپ دیکھیں گے، ابھی جب سنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ساری چیزیں ہمارے اندر کوٹ کوٹ کر کے بھری ہوئی ہیں، اور ہماری زندگی کا ایسا حصہ بن چکی ہیں کہ وہ ہم سے چھوٹنا بہت ہی محال ہے، بہت ہی مشکل کے ساتھ۔ آئیے میرے بھائیو، وہ اعمال ہم دیکھیں کہ کون سے اعمال کرنے کی وجہ سے ہمارے اوپر جنت سے محرومیت کی مہر لگ جائے گی۔ کن سے سنیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی۔ آئیے ہم سنتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا يدخل الجنة منان وعاق ومدمن خمر۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جو احسان کر کے احسان جتلائے، اور یہ ہمارے یہاں پایا جاتا ہے، جو احسان کر کے احسان جتلائے۔ کیا کہے کہ بھائی ہم نے تمہارے اوپر یہ احسان کیا تھا، تم بھول گئے؟ اور والدین کی نافرمانی کرنے والا، والدین کا نافرمان، اور ہمیشہ شراب پینے والا،
ہمیشہ نشہ نشیلی جس کو کہتے ہیں چرسی، یعنی جو کیا کریں عادت پڑ گئی نہیں چھوٹ رہا ہے، تو جو عادت بنا لیا نشے کو ہمیشہ پی رہا ہے، تو پینے والے والدین کی نافرمانی احسان جتلانے والے کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسا شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا. اسی طریقے سے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، کہ وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں ذرہ برابر بھی کبر ہے، تکبر پایا جائے، گھمنڈی تکبر جس کے دل میں ہے وہ شخص کبھی بھی جنت میں نہیں داخل ہو سکتا ہے. لا يدخل الجنہ، جنت میں داخل نہیں ہوگا. یہ کبر اللہ کی صفت ہے، کبر جو ہے یہ اللہ کی صفت ہے، اللہ کے لیے یہ لائق ہے کہ وہ کبر کرے، اس کے علاوہ سب کیا ہیں اللہ کے محتاج ہیں. کب تک چلو گے؟ کب تک تمہارے جسم میں طاقت رہے گا؟ کب تک تمہاری یہ زبان بولے گی؟ ایک دن تو ایسا آئے گا کہ یہ بند ہو جائے گی، تمہارے اعضاء و جوارح کیا ہو جائیں گے؟ شل ہو جائیں گے، ناکام ہو جائیں گے. اے بندے، تو کب تک اللہ کی اس دھرتی پر اترا کے چلے گا، تکبر کر کے چلے گا؟ کیوں کہ اللہ کی زمین تک تو نہیں پہنچ سکتا ہے، اللہ کے پہاڑوں کی اونچائی تک نہیں پہنچ سکتا ہے، تو پھر تو کیوں تکبر کر رہا ہے؟ یہ تکبر اللہ کے لیے ہے. اللہ اکبر، یہ کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے ہے. بندے کے لیے اترانا اس کی سزا کیا ہے؟ اب ٹیلر کے پاس گیا اور پینٹ نپوا رہا ہے، کیا کہتا ہے؟ بالکل نیچے تک ہونا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ شان سے چلے گا نا. ہاں، اتنا بڑا پینٹ رہے کہ زمین سے لگ کر کے چلے، کوئی پرواہ نہیں کہ نبی کی بات، اللہ کی بات، اللہ کا فرمان جائے لیکن ہماری شان اور بان نہ جائے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يدخل الجنہ، تب پھر بشارت سنو. یہ بشارت ہے کیا؟ یہ وارننگ ہے. من کان فی قلبہ مثقال ذرۃ من کبر، ذرہ برابر بھی اگر، ذرہ برابر بڑا نہیں، ذرہ برابر بھی اگر کبر ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يدخل الجنہ، وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا، نہیں داخل ہوگا. یہ اس پارٹی والے یا اس فرقے والے، یہ سب نہیں ہے، یہ اعمال نہیں ہیں، یہ سب کر رہے ہیں، یہ ہماری فطری چیز بن چکی ہے، ہم نے اس کو عادت بنا لیا ہے. اسی طریقے سے آئیے آگے سنیں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ثلاثۃ، تین قسم کے لوگ، تین قسم کے لوگ، قد حرم اللہ علیہم الجنہ، جن کے اوپر اللہ نے جنت کو حرام کر دیا ہے. کون لوگ ہیں وہ؟ آ رہے ہیں، مدمن خمر، چرسی، نشیلا، جو ہمیشہ نشہ کرے، والعاق، اور والدین کی نافرمانی. دوسری حدیث سن رہے ہیں، والدین کے بارے میں دوسری حدیث اور نشہ کے بارے میں بھی دوسری حدیث. والدیوس، اور وہ بے غیرت، وہ شخص، الذی یقر فی اہلہ الخبث، جو اپنے اہل و عیال میں فحاشی اور بے حیائی کو کیا کرے؟ ثابت کرے، رائج کرے.
پسند کرے. تین قسم کے لوگ جن کے اوپر جنت حرام ہے, قد حرم اللہ علیہ الجنہ, یہ سب صحیح حدیثیں ہیں, سمجھ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں. اب ہم دیکھیں, مدمن خمر یعنی ہمیشہ نشہ کرنے والا, والعاق والدین کی نافرمانی. میرے بھائیو, والدین کی نافرمانی, والدین کی نافرمانی, اس کو آپ غور سے سنیں. اللہ رب العالمین نے جہاں اپنی عبادت کرنے کا حکم دیا ہے, وہیں دوسری جگہ پہ فوراً وہیں پہ فوراً اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا, اللہ کی عبادت کرو اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو, اچھا برتاؤ کرو. بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو جن کے ماں باپ زندہ ہیں یا ان میں سے کوئی ایک ہیں. یہ بڑی نعمت ہے, بہت بڑی نعمت ہے. سمجھ لیجئے, آپ کے لیے رحمت کا درخت لگا ہوا ہے, رحمت کا درخت لگا ہوا ہے. ان کی دعائیں لے کر کے اپنی دنیا و آخرت سب سنوار لیں. یہ والدین کی نافرمانی. ایک دوسری روایت میں اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ الا انبئکم باکبر الکبائر, کیا میں تمہیں بڑے گناہوں میں اس کے سردار جو ہیں, بڑے میں سب سے بڑا گناہ وہ کیا نام ہے بتلاؤں؟ تو اللہ قلنا بلا یا رسول اللہ, تو صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ کیوں نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ضرور فرمائے, تو آپ نے فرمایا الاشراک باللہ, اللہ کے ساتھ شرک کرنا. دوسرا وحقوق الوالدین, اور والدین کی نافرمانی, والدین کی نافرمانی. اور اس کے بعد آپ نے کہا الا وقول الزور, اور جھوٹ. یہ تین چیز جو ہیں یہ بڑے گناہوں کے سردار ہیں, اکبر الکبائر ہیں. تو والدین کی نافرمانی بہت. اللہ رب العالمین نے آپ دیکھیں کہ فرمایا کہ اگر اپنے ماں باپ میں سے کسی کو بھی بڑھاپے میں پالو, دونوں کو یا کسی کو بھی, تو کیا ان کے لیے کیسے دعا کرو؟ دعا کے بھی آداب اور ڈھنگ سکھلائے, جملہ بھی بتا دیا کیسے کہو. قُل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, اے اللہ تو ان پر رحم فرما جس طریقے سے انہوں نے ہمیں بچپن میں ہمارے اوپر رحم کیا ہے. اب آپ سوچیں گے کہاں رحم کیا ہے, کیا ہے کہ نہیں کیا ہے؟ ہاں, چھوٹے تھے, کچھ نہیں کر سکتے ہیں, جہاں چاہیں پڑے رہیں, چاہیں نہ اٹھائیں تو آپ نہیں سکتے, نہ کھانا دے نہیں کھا سکتے. تو یہ رحم یعنی اپنا بھوکے رہ کر کے آپ کو کھلایا کہ بچہ ہمارا, اس کو کوئی تکلیف نہ ہو. تو آپ دعا کریں, اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ ایسے دعا کرو, کیا کہو؟ اے اللہ تو ان پر رحم فرما جس طریقے سے انہوں نے ہمارے بچپنے میں رحم کیا تھا ہمارے اوپر. اسی طریقے سے جو تیسری شخص, والدیوس, کون ہے دیوس؟ کتنا بھیانک لفظ عربی میں بھی دکھتا ہے, دیوس. دیوس وہ شخص ہے جو اپنے فیملی کو اوپن کر دے, آؤ حضرت جی آئیں, دوست آئیں, فرینڈ آئیں, کوئی جو بھی آئیں گھر میں, چلو کو بیٹھو, بیوی آ رہی ہے سامنے بیٹھ رہی ہے بغیر برقعے کے, بغیر حجاب کے, بیٹی جوان بیٹی, گھر میں کوئی سب اوپن ہے, کسی سے بات کرو, کزن ہے کوئی بھی, سب اوپن ہے, نہ پردہ نہ وردہ نہ کچھ نہ کچھ. اور وہ شخص اپنے آپ کو کیا محسوس کرے کہ ہاں یہ بہت ہم ہائی فائی ہیں ہم لوگ. تو جو شخص عریانیت بے پردگی کو کیا کرے, عام کرے, اس کو دیوس بے غیرت کہتے ہیں. کیا ہوتا ہے وہ شخص؟ بے غیرت. پکنک میں پارٹی میں جاتا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ, اپنی بیوی کو بھی لے کے جاتا ہے, اپنے جوان بیٹیوں کو بھی لے کے جاتا ہے, اپنے محرمات کو بھی لے کر کے جاتا ہے. اللہ سے بڑا کوئی غیرت مند نہیں ہے, سمجھ رہے ہیں؟ عزت سے بڑی چیز کوئی نہیں ہے. اس لیے اسلام نے اس کی بڑی پابندی کی ہے, بڑی پابندی کی ہے. اور یہ پابندی آپ سمجھ لیں سختی نہیں ہے, یہ عزت ہے, عزت و وقار ہے, عزت و وقار ہے. آپ ہر قیمتی چیز کی حفاظت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ اور اللہ رب العالمین نے عورت
چاہے وہ ماں کی شکل میں ہو، چاہے وہ بیوی کی شکل میں ہو، چاہے وہ بیٹی کی شکل میں ہو، چاہے وہ بہن کی شکل میں ہو، کسی بھی شکل میں ہو، عورت بڑی قیمتی ہے، بڑی قیمتی، دنیا کی سب سے قیمتی چیز جو ہے وہ عورت ہے۔ کبھی بھی آپ کے پاس جتنا بھی قیمتی چیز ہوگا آپ اس کو چھپائیں گے لوگوں سے، تاکہ لوگ اس کو نہ چوری کر سکیں نہ اس کو نقصان پہنچا سکیں۔ اس لیے ہمارے دین نے اس عزت کو بھی سنبھالنے کا حکم دیا ہے کہ اس کو سنبھالنا ہے، اس کو عام نہیں کرنا ہے، جو بھی دیکھے کوئی بھی کچھ بھی تصور کرے اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے، نہیں، اس کو جتنا چھپا سکیں، جتنا اس کو چھپا سکیں اپنے اس عزیز چیز کو اتنا چھپانے کی کوشش کریں، اور اگر نہیں چھپائیں گے دیوس، اور دیوس کے اوپر جنت حرام ہے۔ کیا ہے جنت کو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اللہ نے اس کے اوپر جنت کو حرام قرار دے دیا ہے۔ اسی طریقے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیثیں سنیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، کس چیز کے بارے میں؟ ان اکثر ما يدخل الناس النار، کہ سب سے زیادہ لوگ جہنم میں کس وجہ سے جائیں گے؟ تو آپ نے فرمایا الفم والفرج، یہ منہ، زبان اور شرمگاہ، ان دونوں چیزوں، جو ان دونوں چیزوں کی حفاظت کر لے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، میں اس کے لیے جنت کی گارنٹی لیتا ہوں۔ من یضمن لی ما بین لحیہ وما بین فخذیہ اضمن له الجنہ، جو اس بات کی ضمانت مجھ سے لے لے کہ وہ جو اس کے دونوں داڑھ کے درمیان ہے اور دونوں رانوں کے درمیان ہے، یعنی شرمگاہ اور زبان کی حفاظت کی ذمہ داری لے لے، تو میں اس کے لیے جنت کی ذمہ داری لیتا ہوں، اس کے لیے جنت پکی ہے، اور جو ان کی حفاظت نہ کرے پھر اس کے لیے جہنم ہے۔ اسی طریقے سے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يدخل الجنة نمام، لا يدخل الجنة نمام، جنت میں وہ شخص نہیں جا سکتا ہے جو چغل خوری کرے، ادھر کی بات ادھر لگائے، چغل خور۔ یہ باتیں جو ہم سن رہے ہیں، کہ یہ ساری چیزیں ہمارے اندر میں پائی جاتی ہیں کہ نہیں پائی جاتی ہیں، اور بڑا خوشی محسوس ہو، یعنی اس کے پیٹ میں ہضم ہی نہیں ہوتا جب تک کہ دوسرے کو پتہ نہ دے، کسی کے بارے میں کوئی بات سن لیا نا، اب اس کو جب تک دوسرے کو لگا نہ دے، اس کو لے جا کر کے اس کو عام نہ کر دے، اس کو اس کا کھانا ہی ہضم نہیں ہوتا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا يدخل الجنة نمام، چغل خور جو ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا، کون؟ چغل خور، دوسرے کی برائی ادھر ادھر لے جا کر کے پھرے۔ اسی طریقے سے حضرت جبیر بن مطعم فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنة قاطع، بڑا اہم ہے میرے بھائیو، بڑا اہم ہے، لا يدخل الجنة قاطع، جنت میں قطع کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا، کاٹنے والا، کیا کاٹنے والا؟ قاطع رحم، رشتے داری، رشتے کو توڑنے والا، رشتوں کو توڑنے والا، باپ کو بیٹے سے جدا کر دیا، بہو کو ساس سے جدا کر دیا، بیٹے کو ماں سے جدا کر دیا، تو جو بھی اس میں ملوث ہوگا، بھتیجے کو چچا سے، پھوپھی سے، ماموں سے، رشتے ہیں، رشتوں کو جو کاٹ رہا ہے، جو رشتوں میں دوری پیدا کر رہا ہے، جو سبب بن رہا ہے دوری کا، وہ شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يدخل الجنة، لا يدخل الجنة، جنت میں نہیں جائے گا۔ کون؟ اور آج ہمارا یہی کام رہتا ہے، رشتے داریوں کو توڑنا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ یہ چیز کیا ہے، جس معاشرے میں عام ہو جائے رشتے دار قطع رحمی، تو پھر وہاں سے رزق کے اسباب اٹھا لیے جاتے ہیں، رزق کے اسباب جو ہیں وہ اٹھا لیے جاتے ہیں، رزق کی کشادگی کم ہو جائے، رزق تنگ کر دیا جاتا ہے،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس شخص کو یہ پسند ہو کہ اس کے رزق میں اللہ تعالیٰ کشادگی پیدا کرے اور اس کے عمر میں برکت عطا فرمائے تو وہ شخص رشتہ داریوں کو جوڑے، رشتہ داریوں میں اتفاق پیدا کرے، جوڑے ان کو، توڑے نہیں۔ لیکن آج دیکھیں سالوں ہو جاتے ہیں اہم اہم رشتہ داریاں ایک دوسرے کے ہاں آتی جاتی نہیں ہیں، اور جب خوشی کا موقع ہوتا ہے شادی بیاہ کا تو جو اہم لوگ ہوتے ہیں وہی نہیں شامل ہوتے ہیں، یہ ہے کہ نہیں ہے ہمارے معاشرے میں؟ کیا ہم نے نہیں سنا لا يدخل الجنة قاطع، جو رشتہ داریوں میں دوری پیدا کرے، جو رشتہ داریوں کو توڑے وہ شخص جنت میں، جنت سے محروم ہو جائے گا، جنت سے محروم ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے عن ابی بکر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يدخل الجنة جسد غذی بالحرام، یہ بھی سنیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ، ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ بدن، وہ جسم جنت میں نہیں جائے گا جس کی پرورش حرام کمائی سے ہوئی ہو، جس کی پرورش حرام کمائی سے ہوئی ہو۔ اب ہم اپنے گریبان میں منہ ڈالیں کہ آیا ہماری کمائی میں کہیں کوئی چیز حرام تو نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو حرام کمائی یہ جنت سے دوری کے اسباب ہیں، جنت سے محرومی۔ اسی طریقے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره ببوائقه، یہ بھی دیکھیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو، جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو۔ گھر بنا رہا ہے، اللہ نے اس کو نعمت دیا ہے، اب وہ اس کی نعمت کی چڑ میں کیا کر رہا ہے، ادھر بھی پڑوسی ادھر بھی پڑوسی، کہہ رہے ہماری طرف کھڑکی مت لگاؤ، بے پرد ہو جائیں گے۔ کیوں بھائی؟ ابھی اس کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے۔ اب وہ شخص کیا کرے گا، وہ بیچارہ ادھر بھی بند کر دیتا ہے ادھر بھی بند کر دیتا ہے، اس کا گھر جو ہے جہنم بن جاتا ہے۔ اسی طریقے سے نالیوں وغیرہ کا اور بہت سارے جھگڑے ہوتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو اپنے پڑوسی کو تکلیف دے رہا ہے کسی بھی ناحیت سے تو پھر وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا۔ تو اس لیے ہمیں اپنے پڑوسی، یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جبریل علیہ السلام اتنا زیادہ وصیت کرتے تھے، اتنا زیادہ وصیت کرتے تھے پڑوسی کے حقوق کے بارے میں کہ لگتا تھا کہ وہ وارث بنا دیں گے اس کا۔ تو پڑوسیوں کے حقوق بہت زیادہ ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیں ہمارے دین کی خوبی، دیکھیں کہ کس طریقے سے معاشرے کو ایک اچھا معاشرہ بنانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پابندیاں رکھی ہیں، کتنی پابندیاں رکھی ہیں۔ پڑوسی کے حقوق ہیں، پڑوسی اگر آپ کو سونپ کر کے سفر پہ چلا گیا تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس کو اپنا گھر سمجھیں، اس کی عزت اپنی عزت سمجھیں، اس کے ضروریات کو آپ اپنی ضروریات سمجھیں، ہر وقت نکلیں پوچھیں جا کر کے کہ بھائی حال چال لیں، سب ٹھیک ٹھاک ہے کہ نہیں ہے، کوئی ضرورت ہو کوئی، ساری چیزیں یہ ہمارے دین نے ہمیں حکم دیا ہے، یہ حقوق ہیں۔ اگر اس میں کوئی بندہ کوتاہی کرے گا تو باز پرس ہوگی، چے جائے کہ پھر جب حقوق پڑوسیوں کے اتنے حقوق ہیں تو پھر اپنے رشتہ داروں کے کتنے حقوق ہوں گے، اپنوں کے کتنے حقوق ہوں گے جو خاص ہیں۔ لیکن آج ساری دشمنی اپنوں سے ہوتی ہے، ایک بندہ جو جتنا قریب ہوتا ہے وہ اپنے سے حسد کرتا ہے۔ اسی طریقے سے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ادعى الى غير ابيه وهو يعلم انه غير ابيه فالجنه عليه حرام، کوئی ایسا شخص ہے جو اپنی نسبت اپنے باپ کے علاوہ کی طرف کرتا ہے،
یعنی وہ اس کا باپ نہیں ہے اور کہتا ہے یہ ہمارا باپ ہے اور اس کی طرف اپنی نسبت کرتا ہے غیر باپ کی طرف، ہاں، اور وہ اپنے حقیقی باپ کو چھوڑ کر کے دوسرے کو اپنا باپ بنا لیتا ہے۔ تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت اس کے اوپر حرام ہو جائے گی، وہ جنت سے محروم ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے حضرت خولہ انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، کیا سنا ہے؟ اِنَّ رِجَالًا يَتَخَوَّضُونَ فِي مَالِ اللَّهِ بِغَيْرِ حَقٍّ فَلَهُمُ النَّارِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کہ کچھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہوئے سنا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے مال میں خیانت کرتے ہیں ناحق، تو ایسے شخص کو قیامت کے دن جہنم میں داخل کیا جائے گا، جنت سے محروم ہو جائے گا جو اللہ کے مال میں خیانت کرے، بیت المال میں خیانت کرے۔ اسی طریقے سے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قتل معاہدا، جس نے کسی معاہد کو، جس کے ساتھ عہد و پیمان ہوا ہے، اس کو اگر قتل کر دے، جو کسی عہد و پیمان کے تحت آپ کے ساتھ رہ رہا ہے، آپ کے بستی میں رہ رہا ہے، اور اس کو قتل کر دیں، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں لم یرح رائحۃ الجنہ، وہ شخص جنت کی خوشبو نہیں پائے گا، جنت کی خوشبو نہیں پائے گا جبکہ اس کی خوشبو 40 سال چلنے کی مسافت کی دوری سے محسوس ہوتی ہے۔ ایک بندہ 40 سال چلتا جائے کتنا دور پہنچے گا، وہاں سے جنت کی خوشبو اس کو ملے گی، لیکن وہ شخص جنت کی خوشبو نہیں پائے گا جو کسی بھی معاہد کو، جو اس کے ساتھ اس کے بستی میں، اس کے گاؤں میں رہ رہا ہے، مسلمان نہیں ہے اور رہ رہا ہے اس کے ساتھ، کافر ہے، اور اس کو قتل کر دے۔ جیسے مثال کے طور پر یہاں پہ کوئی غیر مسلم کام کرنے کے لیے آ رہا ہے اور کوئی اس کو جا کے قتل کر دے، کوئی سعودی، تو یہ کیا ہوا؟ اس نے معاہد کو قتل کیا، وہ شخص جنت کی خوشبو نہیں پائے گا۔ حضرت امامہ رضی اللہ تعالی، ابو امامہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من اقتطع حق امرئ مسلم بیمینہ فقد اوجب اللہ له النار وحرم علیہ الجنہ۔ یہ بھی ہمارے یہاں بہت عام ہے، یہ بھی ہمارے یہاں بہت عام ہے، اپنے کی پچھ میں جانا، یہ ہمارا ہے، کتنا بھی غلط کیوں نہ ہو ہم اس کی پیروی کریں گے، ہم اس کے موافق میں گواہی دیں گے۔ تو اگر ایسا ہوا کہ کسی نے کسی مسلمان کا حق قسم کھا کے چھین لیا ہے، لے لیا ہے نا حق، چرب زبان ہے، اور عدالت میں جھوٹے گواہوں کو لا کر کے اور اس کے حق کو چھین لیا ہے، تو کتنا دن کھائے گا، کتنا دن مزے اڑائے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے اوپر جہنم واجب کر دے گا، جہنم واجب اور جنت حرام، جہنم جنت سے محروم ہو جائے گا اور وہ شخص جہنمی ہو جائے گا۔ کون شخص؟ جو عدالت میں یا کسی بھی طریقے سے جھوٹ بول کر کے، جھوٹی قسم کھا کر کے اور کسی کا مال ہڑپ لے اور اپنا لے۔ یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب معاملہ فیصلہ آتا تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے، پہلے وارننگ دے دیتے تھے کہ ہر تم میں سے سب کو پتا ہے کہ وہ اس کا مستحق ہے، اس کا حق ہے کہ نہیں ہے۔ دو جھگڑا کرنے والے جب آتے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ تم لوگوں کو پتا ہے کہ وہ اس کا واقعی حق ہے کہ نہیں، لیکن اگر کوئی شخص چرب زبانی کی وجہ سے، اپنے بتنگڑ کی وجہ سے، بہت صفائی کی وجہ سے، بات کی صفائی کی وجہ سے کسی کا حق لے رہا ہے اور میں اس کے حق میں فیصلہ کر رہا ہوں، اس کی دلیل کو سمجھ کر، اس کی بات کو میں فیصلہ کر رہا ہوں اور حالانکہ وہ حق اس کا نہیں ہے،
تو یہ نہ سمجھے کہ نبی نے فیصلہ کر دیا ہے کوئی بھی ہو ہمارے لیے جائز ہے، نہیں، میں اس کو جہنم کا ٹکڑا دے رہا ہوں. کیا دے رہا ہوں؟ جہنم کا ٹکڑا دے رہا ہوں، آگ دے رہا ہوں. بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں، وہ فرماتے ہیں ما اسفل من الكعبین من الازار ففی النار. یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو ٹخنے سے نیچے پینٹ یا پاجامہ پہنتے ہیں. یہ مردوں کے لیے خاص ہے، عورتوں کے لیے نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص ٹخنے سے نیچے کپڑا لٹکاتا ہے، پہنتا ہے، تو وہ حصہ کیا ہے؟ آگ میں رہے گا. اسی طریقے سے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من شرب فی اناء من ذہب او فضۃ فانما یجرجر فی بطنہ نارا من جہنم، کہ اگر کوئی شخص سونے یا چاندی کے برتن میں پیتا ہے تو وہ اپنے پیٹ میں جہنم کا انگارہ ڈال رہا ہے، جہنم کی آگ بھر رہا ہے. تو کوئی شخص اس خوشی میں نہ ہو کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کو مال و دولت عطا فرمائے تو کیا کرے؟ سونے اور چاندی کا پیالہ بنائے اور اس میں پانی پیئے، سونے اور چاندی کے گلاس میں پانی پیئے، لوگوں کو دکھا کر کے، لوگوں میں ٹھاٹ باٹ بتلا کر کے کہ دیکھو ہمارے پاس سونے کے گلاس ہیں، سونے کے برتن ہیں، چاندی کے برتن ہیں، تو ایسا شخص کیا ہے؟ جہنمی ہے، جنت سے محروم ہو جائے گا. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، ثلاثۃ لا يدخلون الجنة العاق لوالديه والديوس ورجلۃ النساء. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تین قسم کے لوگ ہیں جو جنت میں داخل نہیں ہوں گے. کون؟ جو اپنے والدین کی نافرمانی کرے، والدین کا نافرمان. یہ تیسری بار ہے حدیث میں، جو ابھی حدیثیں آپ لوگوں نے سنی ہیں ان میں سے تیسری. یعنی کتنے اللہ رب العالمین نے، بلکہ چوتھی دوسری جو میں نے اکبر القبائر والی جو حدیث بیان کی ہے اس میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا اہتمام کیا ہے والدین کا. اور آج ہمارے نوجوان، ہمارا معاشرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے کوسوں دور ہے. اس لیے میرے بھائیو، والدین کی نافرمانی جنت سے محرومی ہے. اسی طریقے سے دیوس پھر آیا ہے کہ نہیں؟ پھر آیا یہ بھیانک جملہ دیوس. میرے بھائیو غور کرو، شریعت نے ہمارے کتنا اہتمام کیا ہے معاشرے کو پاک بنانے کے لیے، معاشرے کو اچھا معاشرہ بنانے کے لیے، عزتوں کو محفوظ کرنے کے لیے. کتنا بہترین وہ دیوس، وہ شخص جو اپنے گھر میں بے حیائی کو پسند کرے، سب آئیں اوپن ہے گھر، کوئی بھی آئے بیٹھے گھر میں، کسی کے ساتھ بات کرے، جوان بیوی بہنیں بیٹیاں سب پکنک میں جائے، سب کو لے کر کے جائے با پردہ، کوئی احساس نہ ہو، تو بے غیرت، ایسا بے غیرت بھی جنت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے نہیں جائے. اور وہ عورتیں جو مرد بننے کی کوشش کرتی ہیں، مردانہ عورتیں، اپنے لباس میں، اپنے چال ڈھال میں، اپنے معاملات میں، اپنے بول چال میں جو مردوں کی مشابہت، مردوں کی طرح بننے کی کوشش کرتی ہیں، تو ان کے لیے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ وعید ہے کہ وہ بھی جنت میں نہیں جائیں گی. تو اس لیے میری ماں اور بہنوں سے بھی درخواست ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرمان کی پاسداری کریں اور ان کو اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. یہ نہ ہو کہ سن لیں اور سن کر کے انسن ہو جائیں اور چلے جائیں. یہ تصور کریں کہ پکنک میں گئے تھے، تھوڑی دیر آپس میں دوستوں کے ساتھ بیٹھے اور پھر پروگرام ختم ہوا اور ہماری میموری بھی ختم ہو گئی، ہم نے جو سنا اس کو بھی ختم کر دیا. ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو وہ عورتیں جو مرد بننے کی کوشش کرتی ہیں، مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہیں، تو ایسی عورتیں بھی
جنت میں نہیں جائیں گے. اسی طریقے سے حضرت باقل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, کیا سنا؟ ما من والد من المسلمین فیموت وهو غاش لهم الا حرم اللہ علیہ الجنہ, کہ اگر کسی شخص کو کوئی ذمہ داری مسلمانوں کی دے دی گئی, پردھان بنا دیا گیا, ایم ایل اے بنا دیا گیا, کوئی بھی ذمہ داری, امام بنا دیا گیا, لیکن وہ شخص ان کے حقوق کو پامال کر رہا ہے, ان کے ساتھ انصاف نہیں کر رہا ہے, دھوکہ دے رہا ہے, تو ایسا شخص جب مرے گا تو اللہ رب العالمین اس کے اوپر کیا ہے, جنت کو حرام قرار دے دیا, جنت سے محروم ہو جائے گا. تو اس لیے اس کی ہمیں تمنا نہیں کرنی چاہیے, سمجھ رہے ہیں, پردھانی کی تمنا نہیں کرنی چاہیے. ایسے ایسے لوگ ہیں جو اس کے لیے رشوتیں بھی دیتے ہیں, پیسے خرچ کرتے ہیں اس کو پانے کے لیے, کتنا بڑا ہاں. جو پردیش میں جو لوگ جو نوجوان ہیں الیکشن میں شامل ہونے کے لیے ان کو ٹکٹ دے رہے ہیں تاکہ ہمارا بھائی جیت جائے, ہمارا باپ جیت جائے, اس کو یہ پردھانی مل جائے, چلت پرت دنوں رات صبح و شام بالکل اس کے لیے محنت کرتے ہیں. حالانکہ ہماری شریعت میں کیا ہے کہ جو شخص اس کو مانگے اس کو نہ دیں, کوئی بھی سرداری مانگے تو اس کو نہیں دینا چاہیے. جو اس سے بھاگے اللہ سے ڈرے کہ تو بڑی ذمہ داری, ہم نہیں لیں گے اس کو, کیسے ہم انصاف کر پائیں, کچھ ہوگا تو اللہ کو کیا جواب دیں گے, ایسے شخص کو مجبور کر کے اس پر یہ ذمہ داری ڈالنی چاہیے. اللہ سے ڈرنے والے کو, متقی کو اپنا امام بنانا چاہیے, اپنا اغوا, اپنا رہبر کس کو بنانا چاہیے, نیک دیندار کو, تب ایسا شخص ہمارے درمیان انصاف کرے گا, رات میں اٹھ کر کے اللہ سے انصاف کی دعا کرے گا, جہنم سے بچنے کی دعا کرے گا, کہیں بے انصافی نہ ہو جائے, وہ ہمارے اندر انصاف کرے گا. یہ نہیں کہ جو شخص جھوٹ پوٹ سب ملا کر کے اور کسی بھی حساب سے اس کو حاصل کرنے کے تگو دو میں ہے, ایسے شخص کو تو اس کے منہ پہ تھوک دینا چاہیے, جو آئے مانگنے کے لیے اس کے منہ پہ تھوک دینا چاہیے. ہماری شریعت میں ایسے شخص کو کبھی نہیں بنانا چاہیے جو اس کا طلبگار ہو, اس لیے کہ اس کے یہاں پھر انصاف نہیں ہے. الا یہ کہ جب سارے لوگ ایسے ہوں اور کوئی اللہ والا ہے جو اس کا تصور کہ سارے لوگ جب اس طرح سے ہو جائیں گے, جس کی نیت اچھی ہو, وہ شخص اس کا شرعی حدود میں اس کا طالب ہو سکتا ہے, اور اس لیے اس کی نیت کیا ہو, خالص ہو, تاکہ ہم اس معاشرے میں عدل و انصاف نافذ کریں, اس معاشرے میں اسلامی شریعت نافذ کریں, اس جوش اور اس ولولے کے ساتھ وہ اس میں حصہ لے سکتا ہے, لیکن شرعی حدود میں. اسی طریقے سے حضرت حارثہ بن وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا يدخل الجنة جواد ولا جعدری, کہ وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جو شخص بد مزاج اور فحش ہو, بد کلام اور بد مزاج ہو, ایسا شخص بھی جنت میں نہیں جائے گا جس کا مزاج اچھا نہ ہو, جس کا اخلاق اچھا نہ ہو, جس کی بات اچھی نہ ہو, جس کی بات میٹھی نہ ہو, بلکہ جو بھی بولے جب بھی اس کی بات سے کوئی کلمہ نکلے, کوئی بات نکلے, یا تو فحش یا وہ چیز جو اللہ کو ناپسند کرے. ایسے بہت سے لوگ پائے جاتے ہیں ہمارے معاشرے میں, اس میں ساری چیزیں داخل ہیں جو اللہ تعالیٰ کو, جو زبان سے وہ الفاظ, ہر وہ الفاظ جو اللہ کو ناپسند ہو, گالی گلوچ اور جتنی بھی چیزیں ہیں سب اس میں داخل ہیں, بات بات پہ گالی دینا. اور ایسا آج ہمارے معاشرے میں ہو گیا ہے کہ اگر کوئی شخص گالی نہیں جانتا ہے تو اس کو بھی لوگ الو سمجھتے ہیں, ہاں سمجھتے ہیں یہ تو بدھو ہے, اس کو بات کرنے کا بھی سلیقہ نہیں ہے. یہاں تک کہ گالی ہمارے معاشرے میں محاورہ بن چکا ہے, محاورے, ارے اس کی, محاورہ بن چکا ہے. اور گالیوں میں وہی رشتے استعمال کریں گے جو سب سے معزز اور محترم ہے, اس کی ماں کی, اس کی بہن کی, اس کی, یہی تو ہے. بیٹا اپنے باپ کو, باپ اپنے بیٹے کو گالی دیتا ہے, تیرے ماں کی, تیرے اس کی. تو یہ ہمارے معاشرے میں فیشن بن چکا ہے, جتنا اچھی اچھی گالی دے
اتنا وہ شخص کیا ہے بہت زیادہ چالاک سمجھا جاتا ہے اور ہوشیار سمجھا جاتا ہے، اور جو بیچارہ صبر کر لے کچھ نہ بولے تو اس کو بدھو کہتے ہیں لوگ۔ اسی طریقے سے آگے حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قوم یخضبون فی آخر الزمان بالسواد کحواصل الحمام لا یریحون رائحة الجنہ، کہ کچھ لوگ ایسے آئیں گے آخری زمانے میں کہ جو کلر کریں گے اپنے داڑھی یا بال کو تو کالے سے کریں گے، کالا خضاب لگائیں گے، کیسے؟ کبوتروں کے پیٹ کی طرح، جو پیٹ پہ جو کالا جو ان کا ہوتا ہے اس کی طرح اتنا کالا ہو، پھر ایسے شخص، ایسے لوگ بھی جنت کی خوشبو نہیں پائیں گے، ایسے لوگ بھی جنت کی خوشبو سے محروم ہو جائیں گے، جنت سے محروم ہو جائیں گے۔ اسی طریقے سے حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ایما امراۃ سالت زوجہا طلاقا، کوئی بھی عورت جو اپنے شوہر سے بلا وجہ طلاق مانگتی ہے، من غیر بأس، بلا وجہ طلاق کا مطالبہ کرتی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فحرام علیہا رائحۃ الجنہ، اس کے اوپر جنت کی خوشبو حرام ہے، جنت کی خوشبو نہیں پائے گی، یعنی وہ شخص، وہ عورت بھی جنت سے محروم ہو جائے گی۔ کون عورت؟ جو اپنے مرد سے، اپنے شوہر سے بلا وجہ طلاق کا مطالبہ کرے، بلا وجہ طلاق کا مطالبہ کرتی ہے۔ اسی طریقے سے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا ينظر الله تبارك وتعالى الى امراة لا تشكر لزوجها، کہ اللہ تبارک و تعالی ایسی عورت کی طرف نگاہ کرم نہیں کرے گا۔ کون سی عورت؟ جو اپنے شوہر کی ناشکری کرتی ہے، جو اپنے شوہر کی ناشکری کرتی ہے، اس کا شکریہ ادا نہیں کرتی ہے، تو ایسی عورت، میری مائیں اور بہنیں متوجہ ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، وہ عورت، وہ عورتیں جو اپنے خاوند، اپنے شوہروں کا شکریہ نہیں بجا لاتی ہیں، ہر اس میں، کمی میں، بیشی میں، تنگی میں، کشادگی میں، کسی بھی ہر حال میں اگر اپنے شوہر کا شکریہ نہیں ادا کرتی ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی طرف نہیں دیکھے گا، اللہ تعالیٰ ان کی طرف نظر کرم نہیں کرے گا۔ اسی طریقے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاثۃ، تین قسم کے لوگ، لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا یزکیہم ولا ینظر الیہم ولہم عذاب علیم، شیخ زانی وملک کذاب وعائل متکبر۔ تین قسم کے لوگ جنت میں نہیں جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین قسم کون ہیں جنت میں، یوم القیامہ اللہ تعالیٰ ان سے بات نہیں کرے گا، قیامت کے دن ان کی طرف نگاہ نہیں کرے گا، ان کا تزکیہ نہیں فرمائے گا، بلکہ ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ کون ہیں وہ لوگ؟ بوڑھا زنا کرنے والا، شادی شدہ شخص زنا کرے، اور جھوٹا بادشاہ، ہے کہ نہیں، سارے لوگوں کے کھاتے میں 15-15 لاکھ ہو جائیں گے، ہے کہ نہیں، جھوٹ بول کر کے اور اپنے عوام کو بیوقوف بنائے، ان سے سرداری حاصل کر لے، اور جب سرداری مل جائے، کرسی مل جائے، جب پردھان منتری بن جائے تو باہر کا دورہ خالی کرے، ہے کہ نہیں، تو ایسا شخص کیا ہے، اللہ رب العالمین اس کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ وعائل متکبر، یہ کیا ہے بھائی، آپ نے سنا ہے وعائل متکبر، متکبر بھکاری، بھکاری ہے، متکبر بھی ہے، کبر، آپ کو اللہ نے جو کچھ دیا آپ اس کو دے رہے ہیں، نہیں، کیا میں بھکاری دکھتا ہوں، ہاں بھکاری ہے، مانگ رہا ہے لیکن اس کے بعد کہتا ہے کہ کیا میں بھکاری ہوں، یعنی بھکاری بھی ہے اور اس کے اوپر اس کو اتنا ناز اور غرور ہے، تو ایسا شخص بھی، ایسے شخص کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے
دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. اسی طریقے سے حضرت حارثہ بن وہب, یہ سب حدیثیں ہی ہیں, سمجھ رہے ہیں, ادھر ادھر کی باتیں نہیں کر رہا ہوں, بس حدیث پہ حدیث, حدیث پہ حدیث, حدیث پہ حدیث. گنے ہیں کتنے حدیثیں سنی آپ نے؟ دھیان دیا کہ آپ کیا سن رہے ہیں؟ یہ صرف حدیثیں ہیں, سنیں. فرماتے ہیں حارثہ بن وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے. کیا سنا ہے؟ الا اخبرکم باہل النار, کیا میں تم لوگوں کو جہنمیوں کے بارے میں نہ بتلاؤں؟ کل عتل جواد مستکبر, ہر گھمنڈی بد زبان متکبر کیا ہے؟ جہنمی ہے. اب ہمیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے, اپنی زبان کی, اپنے نفس کی, اپنے حالات کی. کیا ہمارے اندر بھی تو یہ صفتیں نہیں پائی جاتی ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے, مومن بھائی سے ملو یا کسی سے بھی ملو تو ایسے ملو کہ وہ آپ سے مل کر کے اس کا آدھا غم دور ہو جائے, آدھی پریشانی دور ہو جائے, مسکرا دیں, مسکرا دیں. اور آپ کا مسکرانا آپ کے بھائی کے ملاقات کے وقت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بھی صدقہ ہے, اس پر بھی آپ کو اجر ملے گا, اس پر بھی آپ کو ثواب ملے گا, بجائے اس کے کہ آپ اس کو دیکھ کر کے منہ بنائیں اور بد کلامی کریں اس سے. تو پھر بد کلامی اگر ہے تو پھر جہنم سے, جنت سے دوری ہے. اسی طریقے سے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبْ فَإِنَّ الْكَذِبْ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ اے لوگو, جھوٹ سے بچو. کیوں؟ اس لیے کہ جھوٹ یہ فسق و فجور کی طرف رہنمائی فرماتا ہے, اور جب ایسا شخص اس کے اندر فجور اور فسق پایا جاتا ہے تو یہ چیزیں کس کی طرف جائیں گی؟ جہنم کی طرف لے جانے والی ہیں, اور جنت سے محرومی کا باعث. اسی طریقے سے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لبس ثوب شہرۃ فی الدنیا البسہ اللہ ثوب مزلۃ یوم القیامہ ثم الہب فیہ نارا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص دنیا میں شہرت والا لباس پہنتا ہے, شہرت والا, فخر والا, کہ اس کے ذریعہ سے وہ فخر کرے, ریشم کا کپڑا, ریشم کا لباس پہن کر کے اترا کر کے چلتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ یہ عزت ہے غرور کے ساتھ, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس کو ذلت والا لباس پہنائے گا اور پھر اس میں آگ روشن کرے گا اور پھر وہ شخص جنت سے محروم ہو جائے گا. تو اس لیے دنیا کی تڑک بھڑک کے پیچھے نہ رہو, دنیا کی شہرت پہ کے پیچھے نہ جاؤ. میرے بھائیو, کبھی بھی ہمارے دل میں یہ خیال آئے کہ ہم بھی دنیا دار بن جائیں, ہم بھی مالدار بن جائیں, ہم بھی وی آئی پی بن جائیں, تو پھر ہمیں کملی والے کو دیکھ لینا چاہیے, اپنے نبی کی طرف دیکھ لینا چاہیے. ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی کو دیکھنا چاہیے, آپ کے گھر کو دیکھ لینا چاہیے, آپ کا بنگلہ کتنا بڑا تھا, آپ کا محل کتنا بڑا تھا, آپ کی عیش و عشرت کتنی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل کوئی ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے. تو کبھی بھی ہمارے دل میں یہ ملال آئے اور یہ خوف کہ ہمارے پاس مال نہیں ہے, ہمیں بھی فلانے سیٹھ کی طرح ہو جانا چاہیے, تو پھر ہمیں فوراً اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خیال کرنا چاہیے, پھر دل بڑا ہو جائے گا, دل کو سکون ملے گا, دل کو سکون ملے گا. یہ نہیں کہ فلاں یہ اس نے اتنے ایک مہینے میں اتنا لاکھ بھیجا ہے, ہم تو نہیں بھیج سکے, نہیں کما سکے, تب تو پریشان, ٹینشن پڑو, ٹینشن نہیں ٹینشن. لیکن اگر ہم اپنے نمونہ اور قدوہ, جس کو اللہ رب العالمین نے ہمیں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ, اللہ کے نبی
صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سادگی وہ ہمارے لیے نمونہ ہے، ان کے اسوے کو، ان کی زندگی کو ہمیں دیکھنا ہے، ان کے کیسے سادگی زندگی تھی، کیسے سادہ زندگی، اس پر ہمیں اش کرنا چاہیے، وارث صحابہ کرام، ان کی زندگی، ان کی سادگی، یہ ہیں نمونے ہمارے لیے، سلف صالحین یہ ہمارے لیے نمونے ہیں، یہ دنیا دار ہمارے لیے نمونہ نہیں ہیں۔ اسی طریقے سے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من غشنا فلیس منا والمکر والخداع فی النار، جو شخص ہمیں دھوکہ دے، جو مسلمانوں کو دھوکہ دے، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہم سے، وہ ہم میں سے نہیں ہے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور ہر مکر، ہر دھوکہ بازی، یہ سب کیا ہے؟ جہنم کی طرف لے جانے والی ہے، جنت سے محروم کر دینے والی ہے۔ اسی طریقے سے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رأى خاتما من ذهب في يد رجل، کہ ایک آدمی کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی دیکھی، فنزعه وطرحه، تو آپ نے اس کو نکال دیا، اس کا ہاتھ پکڑا اور نکال کے پھینک دیا۔ سمجھ رہے ہیں؟ آج ہمارے بہت سے ہیں جن کو اللہ نے دیا ہے، بہت سے نوجوان فخر میں سونے کے ہار پہنتے ہیں، انگوٹھی پہنتے ہیں، اور فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہم نے ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ہاتھ سے پکڑ کر کے، کھینچ کر کے نکال دیا اور پھینک دیا اس کو، اور کیا فرمایا؟ وقال يعمد احدكم الى جمره من نار فيجعلها في يده، کوئی شخص اپنے ہاتھ میں آگ کا انگارہ لینا پسند کرے گا، کہ اس کے ہاتھ میں آگ کا انگارہ ہو، گویا یہ انگوٹھی جو سونے کی پہنتا ہے انسان، یا گلے میں جو پہنتا ہے، وہ آگ کا ہار پہن رہا ہے، یا آگ کا انگارہ اپنے ہاتھ میں پہن رہا ہے، اور وہ شخص جنت سے محروم کر دیا جائے گا۔ یہ ساری کبر کی علامت ہے، اور آپ نے سنا ہے نا کہ اگر کبر ہے تو پھر جنت نہیں۔ اسی طریقے سے حضرت ابی مجلس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ خرج معاویہ فقام عبداللہ بن زبیر وابن صفوان فقال اجلسا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من سره ان يتمثل له الرجال قیاما فلیتبوأ مقعده من النار۔ حضرت ابی مجلس فرماتے ہیں کہ معاویہ تشریف لائے تو آپ کی آمد پر عبداللہ ابن زبیر اور ابن صفوان یہ کھڑے ہو گئے، تو انہوں نے فرمایا کہ بیٹھ جاؤ، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نے سنا ہے کہ جو آدمی یہ پسند کرتا ہے کہ لوگ اس کا استقبال کھڑے ہو کر کے کریں، تو پھر وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے، وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ اسی طریقے سے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل مسکر حرام علی اللہ عہدا لمن یشرب المسکر ان یسقیہ من طینہ الخبال۔ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نشہ والی چیز کیا ہے؟ حرام ہے، ہر نشہ کرنے والی چیز، اور یہ اللہ کا عہد ہے، اللہ نے عہد کیا ہے کہ ہر نشہ آور جو بھی شخص نشہ کرے گا اور نشہ والی چیز پیے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس کو جہنمیوں کا پسینہ پلائے گا، جہنمیوں کا پسینہ، الٹا، ایک تو خود جہنمی اور پھر جہنمیوں کا پسینہ اس کو پلایا جائے گا۔ تو اب شوق سے کھاؤ، شوق سے نشہ استعمال کرو۔ میرے بھائیو، ہر نشہ والی چیز کیا ہے؟ حرام ہے۔ اسی طریقے سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لما عرج بی، جب مجھے آسمان لے جایا گیا، پھر مررت بقوم لهم اظفار من نعاس، کہ میں نے ایسے قوم کو دیکھا جن کے ناخون تانبے کے تھے، پھر یخمشون وجوہہم
وصدورهم، فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: هؤلاء يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. فرمایا کہ یہ میں جب اوپر سیر کرنے گیا تو دیکھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے ناخون تانبے کے ہیں اور وہ اپنے ناخون سے اپنے چہروں کو نوچ رہے ہیں. میں نے پوچھا جبریل سے: یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا: یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کے گوشت کھاتے تھے. اب آپ لوگ کہیں گے کہ یہ گوشت کھانا کیا ہے؟ لوگوں کے گوشت کھاتے تھے. لوگوں کا گوشت کیا ہے کھانا؟ اللہ رب العالمین کیا فرماتا ہے کہ جو شخص کسی کی غیبت کرتا ہے تو کیا ہے؟ گویا وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتا ہے. گوشت یعنی غیبت کر، غیبت کرنے والا گویا وہ اپنے بھائی کا گوشت کھاتا ہے. لوگوں کا گوشت کھانے والا کیا ہے؟ مطلب یعنی غیبت کرنے والا. تو ایسا شخص کیا ہے؟ قیامت کے دن اپنے چہرے کو نوچے گا اور اس کے ناخون تانبے کے ہوں گے. اسی طریقے سے حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ روایت کرتے ہیں اس حدیث کے بارے میں جو خواب والی حدیث، اس میں فرماتے ہیں کہ میکائیل اور جبرائیل جو ہیں انہوں نے مجھ سے کہا: وَأَمَّا الرَّجُلْ الَّذِي أَتَيْتَ عَلَيْهِ يُصْبِحُ فِي النَّهَرْ وَيُلْقَمُ الْحِجَارَةُ فَإِنَّهُ آكِلُ الرِّبَا. کہ آپ نے جو دیکھا ہے، انہوں نے فرمایا، میکائیل اور جبرائیل نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو تم نے اس ندی میں جو دیکھا ہے تمہیں غوطہ کھاتے ہوئے نہر میں، وہ شخص کون ہے جس کے منہ میں پتھر ڈالے جا رہے ہیں؟ وہ کون سا شخص ہے؟ وہ سود کھانے والا شخص ہے. تو سود کھانا بھی جنت سے محرومی ہے. سود کھانا، سود لین دین، سود کا کاروبار، یہ بھی ہمیں جنت سے محروم کر دے گی اور ٹھکانہ جہنم. تو سود کھانے والے کا انجام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے فرمایا. اسی طریقے سے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: لو ان اہل السماء والارض اشترکوا فی دم مؤمن لاکبہم اللہ فی النار. کہ جو بھی لوگ آسمان اور زمین کے، جو بھی لوگ کسی بھی مومن کے ناحق قتل میں شریک ہوتے ہیں، تو اللہ تبارک تعالیٰ قیامت کے دن ان کو منہ کے بل جہنم میں ڈال دے گا، جو ناحق کسی مومن کے قتل میں شریک ہوتے ہیں. یہ بھی کوئی اہم مسئلہ نہیں ہے. مومن کا قتل یہ حرام ہے اور اس کا مرتکب یہ جہنم. اور اللہ رب العالمین نے دنیا ہی میں کسی اور عذاب کے بارے میں، کسی اور گناہ کے بارے میں اتنا سخت نہیں فرمایا کہ ایک ہی ساتھ پے در پے اس کا جو عذاب اور اس کا جو انجام اور اس کا جو عقاب، جو سزا بتلائی ہے. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمَ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. یعنی کتنے پے در پے جو شخص جان بوجھ کر کسی مومن کو قتل کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے، اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈال دیتا ہے. وَغَضِبَ اللَّهُ، اس کا غضب اس کے اوپر اور اس کی لعنت اس کے اوپر، اور ہمیشہ ہمیشہ، یعنی کتنے عذاب پے در پے اللہ رب العالمین نے اس کے اوپر اس کی وعید سنائی، سزا کی. تو یہ کوئی کھیل نہیں ہے کسی مومن کو قتل کرنا. مومن کی عزت، اس کی مال، اس کی جان، یہ بہت ہی اہم ہے اور ہر مسلمان پر واجب ہے اس کی حفاظت کرنا. اسی طریقے سے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رأى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قوما يتوضؤون وأعقابهم تلوح فقال ويل للأعقاب من النار. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ جو وضو کر رہے ہیں اور ان کے پنڈلیاں اس پر پانی نہیں ہے، وہ چمک رہی ہیں، پانی نہیں پہنچا ہے، بھیگا نہیں ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ ویل للاعقاب من النار، یہ جو حصہ چھوٹ رہا ہے یہ جہنم میں جائے گا. تو اس لیے ہمیں جب وضو کریں تو وضو بھی بڑے ہی اطمینان کے ساتھ کریں، مکمل وضو کریں، پورا مل مل کر کے دھوئیں. یہ چھوانا نہیں ہے پانی کو، بلکہ دھلنا ہے. آپ کپڑا کیسے دھلتے ہیں؟
کپڑا خوب دھلتے کہیں میل کچیل یا کہیں داغ وغیرہ ہے سب کیا ہو جائے چھوٹ جائے تو ایسے بھی ہمیں اعضائے وضو کو بھی اس طریقے سے رگڑ رگڑ کے ایسے ہمیں دھلنا ہے دھلنا ہے پانی کو مسا نہیں کرنا ہے کہ اسے چھوا دیں نہیں دھلیں جہاں گندگی لگی ہو وہ پاک ہو جائے سب اچھے طریقے سے سب جگہ پانی پہنچ جائے تو دھلنے کا حکم ہے مسا کرنے کا نہیں تو اس طریقے سے جو لوگ جلدی جلدی کرتے ہیں اور ان کے پاس کہیں بھی اعضائے وضو چھوٹ جاتے ہیں تو یہ بھی جہنم کی وعید ہے ان کے لیے اسی طریقے سے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی عورت کا ذکر کیا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا عذبت امرأت فی ہرت یعنی ایک عورت بلی کے بارے میں عذاب سے دوچار ہوئی اس کو عذاب دیا گیا ربطہا حتی ماتت اس کو باندھ دیا اور یہاں تک کہ وہ مر گئی اس کی وجہ سے وہ جہنم میں داخل ہو گئی فدخلت فیہا النار لا ہی اطعمتہا ولا سقتہا اذ حبستہا یعنی نہ تو اس نے اس کو کھلایا نہ پلایا بلکہ اس کو باندھ دیا ہوتے ہیں نا بہت سے اجڑ قسم کے لوگ ضدی باندھ دیا نہ تو اس کو چھوڑا تاکہ وہ چھوڑ دیتے جا کر کے اپنا کیڑے مکوڑوں کو جو کچھ اللہ نے اس کو زمین میں رزق دیا اپنا وہ کھاتی لیکن اس نے اس کو قید کر دیا باندھ دیا جس کی وجہ سے وہ مر گئی اور مرنے کی وجہ سے وہ جہنم میں چلی گئی تو جانوروں کو نقصان پہنچانا جانوروں کو ستانا ان پر ظلم کرنا یہ بھی کیا ہے جنت سے محرومی کے اعمال میں سے ہیں میرے بھائیوں یہ باتیں ہم نے سنی ہیں کتنی احادیث ہم نے سنی پوری حدیثیں صرف حدیثیں میں نے پڑھا اور اس کا ترجمہ کیا میرے بھائیوں اب ہم اپنے معاشرے کی طرف نظر ڈالیں اور دیکھیں کہ جتنی باتیں ہم نے چاہے وہ غیبت ہو چاہے وہ چغل خوری ہو چاہے وہ قطع رحمی ہو چاہے وہ تکبر ہو ساری چیزیں یہ کس نے فرمایا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وارننگ دی ہے یہ عمل کرو گے جنت سے دور ہو جاؤ گے جہنم میں داخل ہو جاؤ گے تو اب ہمیں اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے اور اغوا مانتے ہیں تو آپ نے جو بات کہی ہے اس کو گٹھیا لیں ایسا گٹھیا لیں کہ پھر کبھی بھی اس لیے کہ اگر ایک سے بچے دوسرے میں چلے گئے تو پھر جو جو باتیں ہم نے سنی ہیں ایسا نہ ہو کہ والدین کی ہم نافرمانی چھوڑ دیں ان کی اطاعت و فرما برداری کریں لیکن تکبر کریں غیبت کریں کیا فائدہ ہوا ہمیں سب سے بچنا ہے سب سے بچنا ہے اور ہر وہ اعمال جو ہمیں جنت سے دور کر رہے ہیں اور جہنم کی طرف لے جانے والے ہیں ہمیں اس سے بچنے کی کوشش کرنی ہے میرے بھائیوں آج ہم کیوں ذلیل و خوار ہیں دنیا بھی نہیں ہے اور آخرت بھی نہیں معاشرہ ہمارا پورا مکمل طور پر یہ جتنی باتیں جو بتلائی گئی ہیں سب میں کوٹ کوٹ کر کے بھری ہوئی ہیں ساری صفتیں ابھی تھوڑا سا دو چار لوگ اکٹھا ہوں کسی نہ کسی کی غیبت شروع ہو جائے گی اللہ نے مال و دولت دیا خوب اچھا گھر بناؤ فخر کرو ٹھیک ہے بناؤ لیکن فخر نہیں اللہ نے مال دیا ہے وہ چاہتا ہے کہ اس کا مال جو اس نے اس کو کشادہ رزق دیا اس کا اثر اپنے بندے پر دیکھے لیکن جب بندہ اس کو اختیار کرے تو اللہ کا شکر ادا کرے یہ نہ کہے ارے میں نے کمایا ہے میں نے حاصل کیا ہے یہ میرے ہاتھ کی کمائی ہے جیسے قارون نے کہا تھا اللہ رب العالمین نے اس کے خزانے کے ساتھ اس کو دفن کر دیا اور دفن سب کو ہونا ہے اس دنیا سے سب کو جانا ہے کل نفس ذائقۃ الموت سب کو دنیا چھوڑنا ہے وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ سب کو انعام اعمال دیا جائے گا سب کو اپنے اعمال کا بدلہ ملے گا وہاں پر تو جو شخص جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل ہو گیا فقد فاز
وہ کامیاب ہے. وہ کامیاب نہیں ہے جس کے دنیا میں, فانی دنیا میں, ختم ہونے والی دنیا میں بڑا سا محل ہو, لکسس کار ہو, مرسیڈیز کار ہو, بیٹا انجینئر, ڈاکٹر, تاجر, فلاں. وہ کامیاب نہیں ہے. کامیاب کون ہے؟ کامیاب جس کی زندگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے مطابقت رکھتی ہے, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منع کیے ہوئی چیزوں سے باز رہتا ہے. لیکن آج ہمارا اسلامی معاشرہ, نام اسلامی اور کام غیر اسلامی. اگر یہ کہا جائے بھائی یہ چیز اسلام میں نہیں ہے, تب رسم و رواج ہے, نہیں چل پائے گا, نہیں ہو پائے گا, ہاں بڑی بے عزتی ہو جائے گی, لوگ کیا کہیں گے, محلے والے کیا کہیں گے, پھر سرنڈر ہو جاتا ہے بندہ. کب تک ایسے رہے گا؟ کب تک ہم ایسی چیزوں میں اور گناہوں میں, رسم و رواج میں ٹامک ٹوئیاں مارتے رہیں گے, غوطے کھاتے رہیں گے, کب تک؟ اور ایسے ہم اپنی زندگی, دنیا و آخرت سب برباد کرتے رہیں گے؟ میرے بھائیو, مسلمان ہو, مسلمان بنو, اور اسلامی معاشرے کی دیکھ بھال کریں, اسلامی معاشرہ بنائیں, اس کی نشو نما کریں, اس کی جد و جہد کریں, اس کی فکر کریں, اس کے ٹینشن میں دن و رات گزاریں کہ ہم کیسے مسلمان بنیں, ہم کیسے مسلمان بنیں, ہمارا معاشرہ کیسے اسلامی معاشرہ بنے. لیکن آج ہم تو اس فکر میں رہتے ہیں کہ کس طریقے سے باپ بیٹے سے دور ہو جائے, بھائی بھائیوں کے اندر, ارے یہ تو اتنے بھائی ہیں, بڑے اچھے سے رہتے ہیں, اب ان کو کیسے توڑا جائے. سنا ہے لا يدخل الجنة قاتل, ہاں ایسا سوچنے سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو بھی سوچنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ آج یہ ہمارے یہاں عام ہیں, اور لوگوں کو, کچھ لوگوں کا پیٹ اور ان کا کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے جب تک کہ وہ ایک بھائی کی برائی دوسرے بھائی سے نہ کر دیں. بلکہ ہمیں اگر کسی بھائی نے اپنے بھائی کے بارے میں اگر اس کی برائی بھی بتائی ہے تو ہم بلکہ اس کو نہ پیش کریں, اور اس کو نصیحت کریں, اور دوسرے بھائی سے اس کی تعریف کریں. سمجھ رہے ہیں؟ تب ہمارا معاشرہ اسلامی معاشرہ بنے گا. جب تک کہ ہم ان برائیوں سے نہیں بچیں گے, یہ ساری چیزیں جو ہم نے آج سنی ہیں, یہ ساری برائیاں جو جہنم میں لے جانے والی ہیں, کرو ٹھیک ہے, غیبت کرو, رشتہ داریاں توڑو, ٹخنے سے نیچے کپڑا پہنو, تکبر کرو, ہم کیا کر سکتے ہیں؟ پینٹ پچھلا رہے ہو, اتنا لمبا کپڑا, اتنا پیسہ زیادہ بھر رہے ہو, پیسہ تمہارا ہے, ہم کیا کر سکتے ہیں؟ لیکن سونے چاندی کا ہار پہنو, انگوٹھی پہنو سونے کا, تمہارا پیسہ ہے, کیا کر سکتے ہیں؟ لیکن یہ حدیث بھی سامنے رہے, دنیا میں تو بچ جائیں گے لیکن آخرت میں اللہ کے پکڑ, ان بطش ربک لشدید, اللہ کی پکڑ بہت بہت قوی ہے, بہت سخت ہے. اللہ کی پکڑ سے بچو, ہمیشہ اللہ کی رحمت کی دعا کرو, اللہ کی رحمت کی بھیک مانگو, اور کمزور بن کے رہو. گنہگار اپنے آپ اپنے گناہ کا احساس کرو, اور اس کا اعتراف کرو, اور اس سے توبہ کرو. تو آج کی اس مجلس میں ہمیں چاہیے, ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس مجلس میں جو ہم نے باتیں سنی ہیں, کہیں ایسا نہ ہو میرے بھائیو کہ پھر وہی رفتار بے ڈھنگی جو پہلے تھی, وہی اب بھی, وہی ہم اپنی طرح سے اپنی مرضی سے. لیکن ہم مسلمان ہیں, ہم نے کلمہ پڑھا ہے, ہماری مرضی نہیں چلے گی, مرضی چلے گی اللہ اور اس کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اور اس کے رسول کی چلے گی. لیکن آج مسلمان اپنا چلا رہا ہے, آج ہماری مائیں اور بہنیں اپنا چلا رہی ہیں, اور اپنے معاشرے کو معاشرہ چلا رہا ہے, معاشرے کی بات آ جاتی ہے. تو اس لیے میرے بھائیو, قبل اس کے کہ وہ وقت آ جائے کہ جب ہم یہ کہیں ربنا اخرجنا منہا,
اے میرے پروردگار ہمیں نکال دے جہنم سے. فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ, اگر دوبارہ ہم نے اب یہ حرکت کی تب پھر ہم ظالم ہوں گے. تو اللہ کیا کہے گا؟ قَالَ اخْسَؤُوا فِيهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ, اسی میں رہو, اسی میں مرو, جلو, بھنو, ایک بات بھی اب نہ کہو, بات نہ کرو مجھ سے. لا تکلمون, وہ دن نہ آئے میرے بھائیو, اس دن آنے سے پہلے ہم توبہ کر لیں, موت آنے سے پہلے ہم توبہ کر لیں اور جہنم سے چھٹکارا حاصل کر لیں, جہنم سے چھٹکارا حاصل کر لیں. کیوں نہیں؟ تو اللہ تعالیٰ یہی کہے گا, ولا تکلمون انہ کان فریق من عبادی یقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. نیک لوگ تھے, تم نے ان کی طرح تو نہیں کیا عمل, جو اپنے رب کو پکارتے تھے, اپنے رب پر ایمان رکھے اور کیا کہتے تھے, اے ہمارے پروردگار ہم تجھ پر ایمان لائے ہیں, ہم تجھ سے مانگتے ہیں تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے, تو ہمارے اوپر رحم فرما. کیوں؟ اس لیے کہ تو ہی رحم کرنے والا ہے. تب تم نے کیا کیا؟ فاتخذتموہم سخریا, کیا کیا تم نے؟ ان کا مذاق اڑایا. حتی انسوکم ذکری, مجھے بھول گئے, جہنم کو بھول گئے. بتایا جاتا ہے کہ نہیں بتایا جاتا ہے؟ سنتے ہیں دنیا میں کہ نہیں سنتے ہیں؟ ہاں, قیامت کے دن ظالم لوگ, ان کو پتا تھا کہ نہیں پتا ہے کہ جنت جہنم یہ ساری چیزیں؟ تو اللہ کہے گا حتی انسوکم ذکری, مجھے بھول گئے تھے. وکنتم منہم تضحکون, اور تم ان کا مذاق اڑا رہے تھے, ان پر ہنس رہے تھے, نیک لوگوں پر, ان کے داڑھی پر ہنستے تھے, ان کے اوپر پاجامہ پہنتے تھے ٹکنے سے اس کو ہنستے تھے, نماز کا تانا دیتے تھے. لیکن اللہ فرما انی جزیتہم الیوم بما صبروا انہم ہم الفائزون, تو یہ تمہارے تان و تشنیع کو سن کر کے جو انہوں نے صبر کیا, آج میں ان کو بدلہ دوں گا اور یہی لوگ کامیاب ہوں گے. سوچا ہے ہم نے کبھی؟ کبھی ہم نے غور کیا کہ ایک دن مرنا ہے, وہ اس قبر میں جانا ہے, یا جو ہم ٹائلیں لگا رہے ہیں, خوبصورت گھر بنا رہے ہیں, اللہ چاہے گا تب رہیں گے, نہیں چاہے گا تو آپ کو دیکھنے کا بھی موقع نہیں دے گا, دیکھنا بھی میسر نہیں ہوگا, سونے کی تو دور کی بات. تو اس لیے میرے بھائیو, اللہ کی نعمت کی قدر کریں اور نیک بنیں اور نیکی پھیلائیں, برائیوں کو دور کریں, برائیوں کو ختم کریں, برا معاشرہ ختم کریں اور نیک معاشرہ پیدا کریں. نیک لوگ جب آواز اٹھائیں اچھی بات, تو اس کی طرفداری کریں, اس کے حق میں بولیں, کھڑے ہو جائیں, رسم و رواج کو چھوڑ دیں, ختم کر دیں. کوئی بھی رسم و رواج ہو, سب کو ختم کر دیں, نیک لوگوں کے ساتھ رہیں. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے لوگوں اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ رہو, اچھے لوگوں کے ساتھ رہو, نیک لوگوں کے ساتھ رہو, بری صحبت سے بچو اور اچھی صحبت اختیار کرو. تب کیا ہوگا؟ برائیوں سے دور رہو گے اور نیکی تمہارا مقدر بن جائے گی. تو اس لیے میرے بھائیو, میں گزارش کروں گا کہ آج جو بات ہم نے سنی ہیں ہم اس پر عمل کریں, اس کو اس طرح سے نہ, اور ہمارے زندگی میں تبدیلی آئے اور ہمیں محسوس ہو, ہمارے دل بھی بڑے ہوں کہ واقعی ہم لوگ جو محنت کرتے ہیں اس کا اثر ہو رہا ہے, اس کا فائدہ ہو رہا ہے. فلاں بھائی کی زندگی بدل گئی, اس کی زندگی بدل گئی, اس کے اندر تبدیلی آ گئی, ان کے اندر تبدیلی آ گئی, تو اس سے کیا ہوگا؟ ہمیں بھی حوصلہ ملے گا اور ہمارا مشن آگے بڑھے گا, اس کو قوت ملے گی. لیکن آج اگر ہم اس سے دور رہیں اور یہاں آنے سے کترائیں, بہانے اور ہیلے بنائیں, تو پھر ٹھیک ہے, یہاں سے ہیلے اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے. اس لیے میرے بھائیو, آخر میں اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام کو صحیح سمجھ کے توفیق عطا فرمائے, اور جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ ہم تمام کو اس پر عمل کرنے کی پروردگار عالم توفیق عطا فرمائے, اور جب تک ہم دنیا میں زندہ رہیں مسلمان بن کر کے زندہ رہیں, اور جب اس دنیا سے ہم جائیں تو ہم مسلمان بن کر کے دنیا سے جائیں, ایمان
اور توحید کے عقیدے پر شرک سے بچتے ہوئے اور اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کر کے ہم اس دنیا سے جائیں. اللہ تبارک تعالی ہمارا داخلہ اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جس طریقے سے آج ہم اس جگہ پر اکٹھا ہیں نیت اور اخلاص خلوص نیت کے ساتھ, اللہ تبارک تعالیٰ اسی طریقے سے ہمیں قیامت کے دن اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت عطا فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.